السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان میں عمرہ. ایک انصاری صحابیہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا فَإِذَا جَاءَ رَمَضَانَ فَأْتَمِرِي، جب ماہ رمضان آئے گا تو آپ نے عمرہ کرنا ہے. اور اس کی بڑی ایک خاص وجہ بتائی، فَإِنَّ عُمْرَةً فِيهِ تَعْدِلُ حَجَّا، کہ رمضان میں عمرہ حج کے برابر ثواب ملتا ہے. اللہ اکبر. اور دوسری حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا حجتن معی، کہ جو رمضان میں عمرہ کرے گا گویا کہ وہ اس طرح ہے کہ اس نے میرے ساتھ مل کر حج کیا. یعنی رمضان میں عمرہ کرنا اتنا فضیلت والا کام ہے، تو جو رمضان میں ہم عمرہ کرتے ہیں تو اس کا حج کا ثواب ملتا ہے. صرف حج کا نہیں بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مل کر حج کرنے کا ثواب ملتا ہے. تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں بار بار حج اور عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں.